बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हम शेख अल्लाह बख्श एडवोकेट। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल शेख नाज़रीन। मोहतरम नाज़रीन, रबीउल अव्वल का महीना जारी व सारी है। तमाम इख्तिलाफ़ात के बावजूद नबी मेहरबान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बैसत इसी महीने में हुई। सबसे पहले अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। मुस्तफ़ा जाने रहमत पे लाखों सलाम। अल्लाह ताला ने नबी मेहरबान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बैसत फरमाकर और हमारी रहनुमाई फरमाकर बहुत बड़ा एहसान किया है। अल्लाह ताला ने मुसलमानों को तमाम दुनिया वालों पर फजीलत दी है। इस पर जितना अल्लाह का शुक्र बजाया लाया जाए कम है, जितने नबी मेहरबान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पढ़े जाए कम है। और इस महीने को बतौर हिदायत के हम इस्तेमाल करें 30 होने पे सुहागा होगा। अब हमने देखना ये है कि कुछ मुसलमानों ने इस महीने को अख्तियार करते हुए इसमें हद से ज़्यादा बिदात अख्तियार कर ली हैं और कुछ अदम जवाज़ पर अपने दलाइल देते हैं। सबसे पहले यह है कि किसी ने इलियास कादरी से सवाल किया कि ईद मिलादुन नबी मनाने का हुक्म कहाँ पे है, तो उन्होंने इंजामी जवाब दिया, ईद मिलादुन नबी मनाने का मना कहाँ किया गया है। ये तो जवाब ना हुआ, ना कोई हदीस से दलील आई, न किसी कुरानी आयत का हवाला दिया गया। दूसरी बात जो वो पेश करते हैं वो ये है, लक़द मन्नल्लाहु अलल मुमिनीना इज़ बअस फ़ीहिम रसूलुम मिन अनफुसिहिम यतलू अलैहिम आयातिही व युज़क्कीहिम व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा व इन कानू मिन क़ब्ल लफ़ी ज़लालिम मुबीन। दर हकीकत अहले ईमान पर तो अल्लाह ने ये बहुत बड़ा एहसान किया है। उनके दरमियान खुद उन्हीं में से एक ऐसा पैगम्बर उठाया जो उसकी आयत उन्हें सुनाता है, उनकी ज़िंदगियों को संवारता है और उनको हिकमत और दानाई की तालीम देता है। हालांकि इससे पहले यही लोग सरी गुमराही में पड़े हुए थे। दूसरी आयत पेश करते हैं, इसमें सबसे बड़े एहसान की बात की गई है और दूसरी बात जो पेश करते हैं वो ये है, कुल बिफज़लिल्लाहि व बिरहमतिही फबिज़ालिका फलयफ़रहू फहुव खैरुम मिम्मा यजमऊन। ऐ नबी कह दीजिए, ये अल्लाह का फजल और उसकी मेहरबानी है कि ये चीज़ उसने भेजी, इस पर तो लोगों को खुशी मनानी चाहिए। ये उन सब चीज़ों से बेहतर है जिन्हें लोग समेट रहे हैं। इन दो आयत की बेस पर सबसे पहले जो आयत है उसमें एहसान का कहा गया है कि सबसे बड़ा एहसान जो है वो मुसलमानों पर यह है कि नबी मेहरबान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बैसत की गई। दूसरी बात यह है कि जब कोई एहसान किया जाता है या अल्लाह की तरफ से फजल या रहमत की जाती है कि मुसलमानों के लिए उसमें खुशी मनाए। एक तीसरी जवाज़ के तौर पर यह बात पेश करते हैं कि नबी मेहरबान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मरतबा अपने हुजरे से ज़ाहिर हुए तो मस्जिद नबी में कुछ सहाबा कराम बैठे जिक्र अज़कार कर रहे थे। अल्लाह के नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके पास तशरीफ़ लाए और कहा कि आप लोग क्यों बैठे हैं। तो उन्होंने जवाब दिया कि अल्लाह के रसूल, हम इसलिए बैठे हैं कि अल्लाह का शुक्रिया अदा करें कि आपको उसने हमारे दरमियान पैदा किया। तो अल्लाह के नबी ने फरमाया, क्या तुम इस बात पर कसम उठा सकते हो। तो साहबा ने जवाब दिया, यकीन हम कसम उठा सकते हैं कि हम सिर्फ इसी ही मकसद के लिए बैठे हैं कि अल्लाह का शुक्रिया अदा करें। तो अल्लाह के नबी ने जवाब दिया कि अभी अभी जिब्राइल अमीन मेरे पास आए थे, उन्होंने मुझे खबर दी है कि अल्लाह तबारक व तआला तुम्हारे इस अमल पर फरिश्तों के दरमियान नाज कर रहा है। तीसरी बात, इसके अलावा जो बात पेश की जाती है वो ये है, जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश हुई, अबू लहब की बांदी भागी भागी दौड़ी दौड़ी आई और कहा कि तुम्हारे भाई के घर, तुम्हारे भाई अब्दुल्ला के घर बेटा पैदा हुआ है। तो उनको इतनी खुशी हुई कि उन्होंने उस बांदी को आज़ाद कर दिया। एक काफिर होकर इतनी खुशी मनाता है तो मुसलमानों को खुशी क्यों नहीं मनानी चाहिए। अब इसके अदम जवाज़ में जो बातें पेश की जाती हैं वो ये है
تاکہ عثمانی صاحب کہتے ہیں کہ عید میلاد النبی نہ تو صحابہ نے منائی، نہ ہی اکابرین نے منائی، اور نہ ہی خلفائے راشدین نے منائی۔ اب اگر کوئی منائے گا تو یقین وہ بدعت ہوگی، کیونکہ خلفائے راشدین بھی خوب جانتے تھے کہ عیدیں دو ہی ہیں، اس لیے انہوں نے دو ہی بنائی۔ اب اگر کوئی منائے گا تو یقین وہ دین میں اضافہ ہی ہوگا، چونکہ عیدیں دو ہی ہیں، تیسری عید نہیں ہے۔ اس کے جواب میں دوسری بات یہ پیش کی جاتی ہے، موجودہ شکل میں یا اس سے تھوڑی بہتر شکل میں اگر میلاد النبی منایا جا رہا ہے یا منایا جاتا رہا ہے تو اس کی تاریخ کوئی زیادہ لمبی نہیں ہے۔ اس کی تاریخ ہمیں 500-600 سال سے زیادہ کی نہیں ملتی۔ جب چیزیں 500-600 سال سے زیادہ نہیں منائی جا رہی، اس سے پہلے اس کا جواز نہیں ملتا، تو یقیناً یہ دین میں لازمی چیز نہیں ہے۔ یقیناً اس میں سوچنا پڑے گا کہ یہ کم از کم اس کے احکامات نہیں ہیں جو کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیے ہوں یا صحابہ کرام نے اس ایسا سمجھا ہو۔ اگر اللہ تعالیٰ اپنی ان آیات میں یہی ذکر کہتا تو یقین نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس اتنے بڑے واقعے کی ضرور ہمیں کوئی نہ کوئی نشاندہی بھی کرتے اور حکم بھی فرماتے کہ اس کا طریقہ بنانے کا یہ ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ ایک بات نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کسی نے پوچھا کہ آپ عید کا روزہ کیوں رکھتے ہیں، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اسی دن میری پیدائش ہوئی جس کی وجہ سے میں عید کے دن کا روزہ رکھتا ہوں۔ اگر ہمیں عید میلاد النبی منانی چاہیے تو وہ یہ ہے کہ ہر دور میں ہر وقت ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھا جائے، اللہ تعالیٰ کا شکریہ ادا کیا جائے، پیر کے دن کا روزہ رکھا جائے، یہی سنت ہے اور یہی اس کا جواز ہے۔ نثار تیری چہل پہل پہ ہزار عیدیں ہیں ربیع الاول، سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں منا رہے ہیں۔ یہ یقیناً غیر بریلویوں کی طرف اشارہ ہے کہ جو ابلیس ہیں وہ اس کام میں شامل نہیں ہیں، بلکہ تمام لوگ بریلوی حضرات جو ہیں وہ خوشیاں منا رہے ہیں۔ اس پر الزامی جواب میں مرزا محمد علی نے کیا خوب جواب دیا ہے۔ اگر بریلوی حضرات اس کا مطلب یہ نکالتے ہیں کہ عید میلاد النبی جو مناتے ہیں وہی اصل میں مسلمان ہیں، بقیہ جو نہیں مناتے وہ سارے کے سارے ابلیس ہیں، تو اس کے جواب میں انہوں نے کہا ہے کہ اہل بیت سے جس کو محبت ہوگی وہی ماتم کرے گا، جس کو محبت نہیں ہوگی وہ ماتم نہیں کرے گا۔ یقیناً بریلوی بھی ماتم نہیں کرتے۔ کیا اس سے مطلب یہ نکالا جائے کہ وہ اہل بیت سے محبت نہیں رکھتے؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ علی سے نہیں محبت رکھے گا مگر مومن، اور نہیں دشمنی رکھے گا مگر منافق۔ تو اس سے کیا یہ سمجھا جائے کہ جو آدمی یا جو فرقہ یا جو جماعت عزاداری نہیں کرتی یا ماتم پہ جلوس نہیں نکالتی وہ اہل بیت سے محبت نہیں رکھتی؟ اگر وہ کہتے ہیں کہ اس کا جواب یہ نہیں ہے تو یقیناً عید میلاد النبی جو نہیں مناتے ہیں اس کا جواب بھی یہ نہیں ہے کہ وہ نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت نہیں رکھتے۔ تمام مسلمان کسی نہ کسی صورت میں میلاد النبی مناتے ہیں، کوئی سیرت کانفرنس کرتے ہیں، کوئی میلاد مصطفیٰ کانفرنس کرتے ہیں، اور کوئی امام اعظم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کانفرنس کرتے ہیں۔ تمام لوگ کسی نہ کسی صورت میں کانفرنس کرتے ہیں، اور بریلویوں نے اس کو میلاد کا نام دے دیا ہے، کیونکہ اگر وہ یہ دھوم دھام سے نہیں مناتے، وہ اس پر کمزور ہاتھ رکھتے ہیں یا نئی اس میں ترجیحات نہیں لاتے، تو ان کے فرقے کا خاتمہ ہو جائے گا، ان کی جماعت کا، ان کی اس فکر کا خاتمہ ہو جائے گا، کیونکہ انہوں نے صرف محبت رسول کو ہی پکڑا ہوا ہے، اور اس میں ہی وہ چاہتے ہیں کہ یہی سب کچھ ہے، جبکہ حقیقت یہ نہیں ہے۔ اگر وہ ایسا کرتے ہیں اور اس پہ دم بھرتے ہیں کہ یہی اصل دین ہے، نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں حد سے زیادہ غلو کرنا، جڑ سے جلوس نکالنا، چراغاں کرنا، نعتیں پڑھتے رہنا، اور اس طرح کے دوسرے جواب پیش کرنا، اور آج کل تو یہ یہاں تک بڑھ گیا ہے کہ لوگوں نے ڈانس کرنا اور ناچنا بھی شروع کر دیا ہے، سریعام عورتوں نے نعتیں پڑھنا بھی شروع کر دیا ہے۔ بریلویوں کے اپنے علماء کے مطابق عورتوں کو تیار کر کے بطور حور بٹھایا جاتا ہے، یہ کہاں کا میلاد ہے؟
عورتیں نعرہ کیوں لگائیں مرحبا مرحبا؟ میری تمام مسلمانوں سے التماس ہے کہ کوئی شک نہیں کہ ربیع الاول میں تمام لوگ کسی نہ کسی صورت میں میلاد مناتے ہیں، لیکن احتیاط کی جائے، نہ تو اس کو عید کا نام دیا جائے، کہ نبی مہربان صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف 2 ہی عیدیں فرمائی ہیں، عید الاضحیٰ اور عید الفطر۔ اس کے علاوہ اگر کسی کو عید کا دن قرار دیا ہے تو وہ جمعے کا دن ہے، اس کے علاوہ کسی اور کو عید کا دن انہوں نے قرار نہیں دیا۔ ایک تو اس کو نبی کہنا بھی غلط ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ احتیاط کا دامن ہاتھ سے نہ چھوٹے، کوئی ایسا عمل نہ ہو جائے کہ ہم تو بیٹھے ہوں اجر کے انتظار میں، الٹا ہم سے کوئی گناہ سرزد ہو جائے۔ ایسے گناہ نہ ہونے پائیں جو کوئی اللہ کو ناپسند ہوں، اللہ کے نبی مہربان صلی اللہ علیہ وسلم کو ناپسند ہوں، تو ایسے تمام اعمال سے ہمیں احتیاط کرنی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہماری نیکیوں کو قبول فرمائے اور ہماری کوتاہیوں سے درگزر فرمائے۔